بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, میں ہوں آپ کی ہوسٹ علیشما اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل ٹیچنگ موٹیویشنل سسٹم بائی علیشما مدین. سو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو جلد از جلد سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں تاکہ آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتے رہیں. تو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈیٹا سائنٹسٹ عبد الجلیل, جو کہ ہمیں بتاتے ہیں اباؤٹ ٹو اوور ٹیکنالوجیز, اباؤٹ اوور سوسائٹی ایڈوانسمنٹ, کہ کس طرح سے مختلف ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ انٹروڈیوس ہو رہی ہیں اور ان کا ہم ڈیلی لائف میں کس طرح سے استعمال کر رہے ہیں. اسی طرح سے آج ہمیں بتائیں گے اباؤٹ دا ورکنگ آف جنریٹر, کہ کس طرح سے جنریٹر جب ہماری لائٹ چلی جاتی ہے تو ہمارے جنریٹر آن ہو جاتے ہیں اور جی دوبارہ سے گھر روشن ہو جاتا ہے. تو وہ یہی جنریٹر ہے, تو آج یہ بتائیں کس طرح سے یہ ورک کر رہا ہے. ہمیں پتا تو ہے کہ جنریٹر لگا ہوا ہے, لیکن ہمیں پتا نہیں کہ اس میں کام کیسے ہو رہا ہے اور کس طرح سے ہمارا گھر جو ہے وہ پھر روشن ہو جاتا ہے, یہ ہمیں بتائیں گے. تو آئیے ان سے ملتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم, آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ جنریٹر کس طرح کام کرتا ہے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ایک بلب کس طرح جل پاتا ہے؟ ایک بلب ایک جنریٹر کی مدد سے جل پاتا ہے. جنریٹر میں ایسا کیا چیز لگی ہوتی ہے جو اسے روشن کرتا ہے؟ جنریٹر میں دو اپوزٹ پولز لگے ہوتے ہیں, ایک نارتھ پول اور ایک ساؤتھ پول, اور درمیان میں کوئل رکھا ہوتا ہے. جیسے ہی ہم بٹن آن کرتے ہیں تو وہ کوئل گھومنا شروع کر دیتا ہے تیزی کے ساتھ, اور نارتھ پول اور ساؤتھ پول کے بیچ میگنیٹک فیلڈ بن جاتی ہے, اور میگنیٹک فیلڈ کی مدد سے جو الیکٹرک کرنٹ ہے وہ پروڈیوس ہوتا ہے اور وہ بلب کو روشن ہونے میں مدد دیتا ہے. اسی طرح میں بائی سائیکل ڈائنامو کے بارے میں بتاتا چلوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف بائی سائیکل میں آگے ہیڈ لائٹ لگی ہوئی ہوتی ہے اور ایک چھوٹا جنریٹر لگا ہوتا ہے. وہ چھوٹے جنریٹر میں بھی یہی ہو, نارتھ پول اور ساؤتھ پول دونوں سائڈ پہ رکھے ہوتے ہیں, اور کوئل جیسے ہی ہم پہیے کو گھماتے ہیں تو وہ ہیڈ لائٹس کس طرح جلتی ہے کہ میگنیٹک فیلڈ بن جاتی ہے اور الیکٹرک کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے. الیکٹرک کرنٹ اسے مدد دیتا ہے جلنے میں. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آئے ہوگا. تو اگلے پروگرام میں مزید پاور پلانٹ جنریشن اور مزید چیزوں کے بارے میں اسٹڈی کریں گے. تو آپ سب کا بہت شکریہ. جی, تو یہ تھے ہمارے ساتھ عبد الجلیل ڈیٹا سائنٹسٹ, جنہوں نے ہمیں بتایا اباؤٹ دا ورکنگ آف جنریٹر, کس طرح سے جنریٹر کام کر رہا ہے, کس طرح سے دو میگنیٹک فیلڈ جو ہیں, دو نارتھ پول جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں, ان کے درمیان کوائل جب گھومتا ہے تو میگنیٹک فیلڈ پروڈیوس ہوتے ہیں, جب تیزی سے گھماتے ہیں تو کرنٹ پروڈیوس ہوتا ہے جس سے ہمارا پورا گھر روشن ہو جاتا ہے. اسی طرح آپ نے بائی سائیکلس بھی دیکھے ہوں گے, اس کے اندر ایک ٹول لگا ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں بائی سائیکل ڈائنامو, اور وہ ایک اسمال جنریٹر ہوتا ہے جس کے ذریعے سے آپ کی جو بائی سائیکلس کی ہیڈ لائٹ ہے وہ بھی جلتی رہتی ہے. سو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے, بتائیں گے اباؤٹ دی پاور پلانٹ جنریٹر, کہ کس طرح سے ہم بجلی پیدا کر رہے ہیں اور کس طرح سے ہم ڈیم بنا کر پانی جمع کر بجلی کو پیدا کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.